نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال الله سبحانه وتعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، اللہ جل شانہ نے ہر ایک مرد اور عورت کو ایک چھوٹی سی زندگی لے کر اس دنیا میں بھیجا ہے، اور اس زندگی کے چھوٹا ہونے کو ہم میں کا ہر ایک انسان اچھی طرح جانتا ہے، اس لیے کہ روزانہ کسی نہ کسی کے مرنے کی ہم خبر سنتے ہیں، کسی کے جنازے کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، کسی کو نہلاتے ہیں، کفن پہناتے ہیں، کسی کو کندھا دیتے ہیں، کسی کو مٹی ڈالتے ہیں، اس بات کو بتلا رہا ہے کہ ایک دن ہمیں بھی مرنا ہے، اور موت کے بعد میں کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہر ایک انسان کے سامنے آنے والی ہے، چاہے اس کو مانے یا نہ مانے اور چاہے اس کی تیاری کرے نہ کرے، ہر ایک انسان کے سامنے وہ آخرت کی لامحدود زندگی آنے والی ہے، جس زندگی کے بارے میں اللہ والے یوں فرماتے ہیں کہ اگر آسمان اور زمین کے درمیان کی خالی جگہ کو رائی کے دانوں سے بھر دیا جائے اور ایک پرندہ 1,000 سال میں ایک دانہ کھائے تو ہو سکتا ہے کہ خرب ہا خرب سال میں جا کر یہ دانے ختم ہو جائے، لیکن انسان کی زندگی جو موت کے بعد شروع ہوگی وہ ختم نہیں ہوگی. ایسی زندگی ہر ایک انسان کے سامنے آنے والی ہے. اب یہ دنیا کی 60-70 سالہ زندگی بھی ہماری اچھی بن جائے، جس میں دلوں میں اطمینان ہو، آپس میں چین محبتیں ہوں، دعاؤں میں قبولیت ہو، مقدر کی روزی تھوڑی زیادہ حلال اور برکت والی بنا کر کے ملے، اور موت سے لے کر کے آخرت کی ہر گھاٹی میں انسان عافیت کے ساتھ پار ہو جائے، موت آسان ہو جائے، قبر جنت کا باغ بن جائے، قیامت کے ہولناک دن میں عرش کے سائے میں جگہ مل جائے، اور پل صراط پر سے انسان بجلی کی طرح پار ہو کر ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم سے بچ کر ہمیشہ ہمیش کی جنت میں داخل ہو جائے، اس کے لیے اللہ جل شانہ نے اپنے پاس سے دین اسلام اتارا ہے. اور اللہ جل شانہ نے قرآن میں اعلان فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، فرمایا زندگی گزارنے کا پاکیزہ طریقہ جو اللہ کے یہاں پسندیدہ ہے وہ صرف دین اسلام ہے. ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين، فرمایا اسلام کے علاوہ کسی اور راستے پر چل کر کوئی آئے گا تو وہ مقبول نہیں ہوگا، اور اس کی آخرت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اجڑ جائے گی جو اسلام کے علاوہ اور راستے پر چل کر کے آئے گا. اللہ جل شانہ کا ہمارے پر احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مسلمان گھرانے میں پیدا فرما کر اللہ نے اسلام کی نعمت ہمیں عطا فرما دیا. اب جو نعمت اللہ نے عطا فرمائی ہے اس میں اللہ کی طرف سے یہ مطالبہ ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ایمان والے مردوں اور اے ایمان والی عورتوں، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو، اس لیے کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اس لیے اللہ کی طرف سے مطالبہ ہے کہ پوری دینداری کو اپنی زندگی میں لانے کی محنت کے ساتھ جینا اور محنت کے ساتھ مرنا. اسی لیے فرمایا واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، فرمایا اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں لگے رہو، کب تک؟ فرمایا موت تک. فرمایا لا تموتن الا وانتم مسلمون، اللہ فرماتے ہیں کہ مسلمان ہو کر کے مریو، یعنی فرما بردار ہو کر کے مریو. تو فرما بردار ہو کر کے کون مرے گا؟
فرمایا جو فرما بردار بن کر جیے گا وہی فرما بردار بن کر کے مرے گا. جیسی زندگی ہوگی ایسی ہی موت ہوگی, اور جیسی موت ہوگی ایسی قیامت کے دن حشر میں اٹھنا ہوگا. اس لیے ہم سے اس بات کا مطالبہ ہے کہ اپنی زندگی میں پوری پوری دینداری کے ساتھ جیے اور اس پر مرے. اب پورا دین کیا ہے؟ فرمایا پورے دین کے معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دو لائن کے احکامات دیے ہیں. ایک لائن کا حکم یہ دیا ہے کہ یہ کرنا ہے, دوسرا حکم یہ دیا ہے کہ اس سے بچنا ہے. کرنے کے لائن کے احکامات دیے ہیں, یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا. ایسے ہی بچنے کے لائن کے احکامات دیے ہیں, ان چیزوں سے بچنا, رشوت سے بچنا, چوری سے بچنا, جھوٹ سے بچنا, بے پردگی سے بچنا. غرض یہ کہ بچنے کے لائن کے احکامات دیے ہیں. جتنے کرنے کے لائن کے احکامات دیے ہیں ان سارے حکموں پر عمل کرتے ہوئے جینا, اور جتنے بچنے کی چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے ان ساری چیزوں سے بچتے ہوئے جینا, یہ پورا دین ہے. کرنے کے کام کچھ کیے, کچھ کام چھوڑ دیے, بچنے کی کچھ چیزوں سے بچے, کچھ چیز سے نہیں بچے, تو یہ ادھورا دین ہے. اور ادھورے دین پر دنیا میں نقد مصیبتیں آئے گی. اسی لیے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. فرمایا جو مصیبت تمہارے پر آ رہی ہے تمہارے ہاتھوں کی غلط کمائی کی وجہ سے آ رہی ہے, اور غلط کاموں کی وجہ سے یہ مصیبت آ رہی ہے, اور بہت ساری غلطیات وہ ہے جو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں اور بہنوں, اللہ سے مطالبہ پوری پورے دینداری کے ساتھ جینے اور مرنے کا ہے. اب پورے دین کی سب سے پہلی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے, کہ سب سے پہلے ہر مرد اور عورت اپنے دل کا یقین یہ بنائے کہ میری زندگی کے بننے اور اجڑنے کا تعلق ملک و مال سے نہیں ہے, ڈگری اور عہدوں سے نہیں ہے, چیزوں اور سامانوں سے نہیں ہے, بلکہ صرف ایک اللہ کی ذات کے ساتھ ہے. اللہ ہی زندگیوں کو بنانے والے ہیں اور اللہ ہی زندگیوں کے اجاڑنے والے ہیں. آج تک جتنوں کی بنی ہے اللہ کے بنانے سے بنی ہے, اور آج تک جتنوں کی اجڑی ہے وہ اللہ کے اجاڑنے سے اجڑی ہے. اس لیے بنانا بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے اور اجاڑنا بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. اس لیے سب سے پہلے یقین یہ بنے کہ ہماری زندگی کے بننے اور بگڑنے کا تعلق صرف ایک اللہ کی ذات کے ساتھ ہے. اسی کے ساتھ یہ یقین بنے کہ اللہ کے ہاں زندگی کے بنانے کا اور اجاڑنے کا اندادون نظام نہیں ہے کہ اس کی بنا دیا اس کی اجاڑ دیا, بلکہ اللہ کے ہاں زندگی کے بنانے کا ایک ہی ضابطہ ہے اور وہ صرف محمد الرسول اللہ ہے. کہ جو اپنی زندگی کو محمدی بن کر کے گزاریں گے اور جو محمدی بن کر کے مریں گے, اپنے سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخن تک, اور جوتا پہننے سے لے کر نماز تک, اور شادی بیاہ سے لے کر حکومت کرنے تک, اپنی زندگی کے ہر حرکت اور سکون میں جو محمدی بن کر کے جئیں گے اور محمدی بن کر کے مریں گے, اللہ ان کی زندگیوں کو بنا دیں گے. جھوپڑے میں ہیں تو جھوپڑے میں بنا دیں گے, اور محل میں ہیں تو محل میں بنا دیں گے. مالداری میں ہیں تو مالداری میں بنا دیں گے, اور غربت میں ہیں تو غربت میں بنا دیں گے. راحت میں ہیں تو راحت میں بنا دیں گے, اور تکلیف میں ہیں تو تکلیف میں بنا دیں گے. ہر حال میں اللہ ان کی زندگی کو بنا دیں گے جو محمدی بن کر کے جئے اور محمدی بن کر کے مرے. اس لیے سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ ہر ایک مرد اور عورت کا کلمہ ٹھیک ہو جائے, اور کلمے کے ٹھیک ہونے کے معنی یہ ہے الایمان ما وقر فی القلب وصدقہ العمل. فرما ایمان وہ ہے جو دل میں راسخ ہو. اس لیے کہ ایمان کی جگہ انسان کا دل ہے, اور موت کے وقت میں انسان کی زبان سے وہ بات نکلے گی جو اس کے دل میں ہے. زبان کی رٹی رٹائی بات نہیں نکلے گی, بلکہ دل کے اندر میں جو بات ہوگی وہ نکلے گی. دل میں اللہ ہے تو موت کے وقت میں اللہ نکلے گا, اور دل میں دنیا ہے تو موت کے وقت میں دنیا بکتے بکتے انسان جائے گا. اللہ میری آپ کی اور پوری امت کی اسے حفاظت فرمائے. اس لیے سب سے پہلے فرما ایمان وہ ہے جو دل میں راسخ ہو, وصدقہ العمل, اور 24 گھنٹے کی زندگی آدمی کے ایماندار ہونے کی گواہی دے. اس لیے کہ دنیا میں جتنے انسان ہیں سب کے دو ہاتھ ہیں, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو. دو آنکھیں ہیں, دو پیر ہیں, دو کان ہیں, ایک زبان ہے. سب ایک ہی جیسے مرد اور عورتوں کو اللہ نے بنایا ہے. تو انسان کے ایمان کا پتہ کیسے چلے گا؟
فرمایا 24 گھنٹے کی جو اس کی حرکت اور سکون ہے وہ بتائے گی کہ یہ ایمان والا مرد ہے، یہ ایمان والی عورت ہے. اس لیے کہ ایک زندگی ہے اس کا نام اسلام ہے. فرمایا اسلام جو ہے وہ اعمال کے مجموعے کا نام ہے، اور وہ زندگی کی وجہ سے سمجھ میں آئے گا کہ یہ ایمان والا مرد ہے اور ایمان والی عورت ہے. اس لیے سب سے پہلی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. اب ایمان کا کلمہ پڑھنے کے بعد اللہ کی طرف سے سب سے پہلا جو حکم آتا ہے وہ عبادت کا آتا ہے، اور عبادت میں جانی عبادت بھی ہے اور مالی عبادت بھی ہے. جانی عبادت میں نماز ہے اور روزہ ہے، مالی عبادت میں زکوٰۃ ہے، اور جانی مالی دونوں چیزیں حج میں جمع ہو جاتی ہے، اس میں جان بھی لگتی ہے اور اس میں مال بھی لگتا ہے. اس لیے اپنی عبادت کی لائن کو ایسی اچھی بنانا جو ہماری 24 گھنٹے کی زندگی کو سوار دے. اسی لیے فرمایا نماز کے بارے میں کہ نماز کی خاصیت یہ ہے کہ آدمی کو بے حیائی اور برائی کے کاموں سے روکتی رہتی ہے. نماز اس بات کو سکھلانے کے لیے ہے کہ جس طرح نماز میں آدمی پوری طریقے سے سارے اعضاء کو اللہ کے حکم کا اور نبی کے طریقے کا پابند بنا کر کے پڑھتا ہے، اس طرح نماز کے باہر کی زندگی بھی اللہ کے حکموں کی اور نبی کے طریقے کی پابندی کے ساتھ گزرنی چاہیے. یہ سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ ہر مرد اور عورت کو اپنے دربار میں 5 مرتبہ روزانہ بلاتے ہیں. اسی لیے فرمایا نماز ایسی اچھی بنانا کہ جو ہماری زندگیوں سے بے حیائی اور برائی کے سارے کاموں کو نکال دے. فرمایا روزہ ایسا اچھا رکھے کہ ہماری زندگیوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، کہ روزے میں جس طرح حلال چیزیں سے اللہ سے کہنے سے بچے ہیں، اس طرح پوری زندگی حرام سے بچنے کی طاقت پیدا ہو جائے. اس کے لیے اللہ نے روزے عطا فرمائے ہیں. اور جس انسان کی زندگی میں تقویٰ پیدا ہو جائے گا، حرام سے بچنے کی طاقت پیدا ہو جائے گی اور اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے گا، وہ انسان دنیا میں سب سے بڑا عبادت گزار اللہ کی نگاہ میں شمار ہوگا. اسی لیے فرمایا اتق المحارم تکن عبد الناس، فرمایا حرام سے بچ جاؤ تم سب سے بڑے عبادت گزار ہو. اس لیے کہ 24 گھنٹے نماز نہیں پڑھ سکتے، تسبیح تلاوت نہیں کر سکتے، ہاں حرام سے بچ کر 24 گھنٹہ عبادت گزار رہ سکتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ روزے کے ذریعے سے تقویٰ پیدا ہو، اور جب حرام سے بچنے کی طاقت پیدا ہو جائے گی تو اللہ ایسی جگہ سے روزی دیں گے جہاں سے وہم و گمان بھی نہ ہو. اگر زندگی میں کوئی الجھن اور پریشانی آ گئی ہے تو الجھن اور پریشانی اللہ تقوی کی برکت سے دور کر دیں گے. دنیا میں بہت سارے کاموں سے انسان کو سابقہ پڑتا ہے، اللہ ان سارے کاموں کو تقوی کی برکت سے آسان کر دیں گے. انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، چوک ہو جاتی ہے، تو تقوی کی برکت سے اللہ تعالیٰ غلطیوں کو معاف فرما دیں گے. اور جو نیکی آدمی سے ہو جائے گی، اللہ تقوی کی برکت سے اس نیکی میں وزن پیدا کر دیں گے. قیامت کے دن نیکیوں کو گنا نہیں جائے گا بلکہ نیکیوں کا وزن کیا جائے گا، اور نیکی میں وزن جو پیدا ہوگا وہ تقوی کی برکت سے پیدا ہوگا. اسی لیے آپ اندازہ لگائیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے آدمی ہیں اور اتنے بڑے بڑے کام ان کی خلافت کے زمانے میں دنیا میں ہوئے ہیں، ان سے اور ان کی اولاد سے بھی وہ یوں فرماتے ہیں حضرت صدیق اکبر سے کہ اگر آپ ایک دن کی نیکی مجھے دے دیں، کہ آپ کے وصال پر آپ نے امت کو سنبھالا ہے اور انتشار سے بچایا ہے، اور آپ ایک رات کی نیکی مجھے دے دیں ہجرت کی رات کی، تو میں اپنی اور اپنے خاندان کی ساری نیکیاں دینے کے لیے تیار ہوں. تو اس نیکی میں وزن کیسے پیدا ہوا؟ حضرت ابو بکر کے تقوی کی وجہ سے پیدا ہوا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صدیق اکبر کو اتقا کہا ہے کہ سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے. اس لیے نیکی میں وزن پیدا ہوگا وہ تقوی کی برکت سے پیدا ہوگا. اس لیے روزے ایسے اچھے رکھے جائے، اسی کے ساتھ ایک ایک پائی کی خوش دلی کے ساتھ زکات ادا کی جائے کہ جس کے ذریعے سے اندر کا بخل ختم ہو جاوے. اس لیے کہ بخل جہنم کا درخت ہے اور سخاوت جنت کا درخت ہے. اس لیے بخل کے ختم کرنے کے لیے زکات کا حکم ہے. اور ایسے حج ایسا اچھا کیا جائے کہ جو ہماری پوری زندگی اللہ کی اور نبی کی اطاعت پر کھڑی کر دے. اس لیے کہ اطاعت سکھانے کے لیے اللہ نے حج فرض فرمایا ہے کہ جس میں کامل اطاعت آدمی کی زندگی میں آئے. اسی لیے آپ دیکھو کہ فجر مغرب کی نماز آپ عرفے کے دن کہاں پڑھیں گے؟ کہ عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں جا کر پڑھیں گے. کہ کیوں پڑھیں گے؟ کہ اللہ کا حکم ہے اس کے لیے پڑھیں گے. حالانکہ نماز بے وقت پڑھنے کا بہت بڑا گناہ ہے،
لیکن ہمارا حکم ہے تو آپ کو مغرب کی نماز مزدلفہ میں عشاء کے وقت میں پڑھنی ہے, وہی نیکی ہے. یہ اطاعت سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حج بھر دیا. کہا پتھر کو کنکری کیوں ماننی ہے شیطان کے نشان کو؟ کہا اس لیے ماننی ہے کہ ہمارا حکم ہے, اس لیے ماننی ہے. حالانکہ اگر عقل سے سوچے تو پتھر پر کنکری ماننے کا کیا مطلب ہے؟ کوئی مطلب نظر نہیں آتا, لیکن حکم ہے اللہ کا تو اس پر کریں گے. اور فرمایا جب حکم تم پورا کرو گے تو ایک ایک نیکی پر مہلک گناہ اللہ معاف فرمائیں گے. زندگی میں جو بڑے بڑے گناہ ہلاک کر دینے والے ہیں, اللہ ایک ایک کنکری پر ایک ایک اتنا بڑا مہلک گناہ جو ہے معاف فرمائیں گے. تو اطاعت سکھانے کے لیے اللہ نے حج عطا فرمایا. اس لیے اپنی عبادت کے لائن کو اچھے سے اچھی بنانا کہ جو اس کی غرض و غایت ہے وہ زندگی کے اندر میں اس عبادت سے حاصل ہو جاوے. صرف پڑھنا نہیں ہے, صرف رکھنا نہیں ہے, بلکہ اس غرض کو حاصل کرنا ہے جس مقصد کے خاطر یہ عبادت دی گئی ہے. اسی کے ساتھ اپنی معاشرت کو پاکیزہ بنانا. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو حقوق کے ادا کرنے کی جگہ بنائی ہے, اور دنیا میں جتنے تعلقات ہیں اتنے حقوق ہیں. ماں باپ ہے, بچے ہیں, یہ تعلق ہوا. میاں ہے, بیوی ہے, یہ تعلق ہوا. پڑوسی پڑوسی ہے, یہ تعلق ہوا پڑوسی پن کا. ایسے ایک سیٹھ ہے, ایک نوکر ہے, ایک حاکم ہے اور ایک رعیت ہے. ایک سفر میں دو آدمی ساتھ میں سفر کر رہے ہیں تو یہ اندر کا تعلق ہوا سفر کا. تو جتنے تعلقات ہیں اتنے حقوق ہیں. تو ان حقوق کی ادائیگی کے ساتھ جینا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ فرمایا جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو. فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس وہ ہے کہ جس کے پاس بہت ساری نیکیاں ہوں گی, پہاڑوں جتنی بڑی بڑی نیکیاں, لیکن دنیا میں حقوق کی ادائیگی نہیں ہوئی. کسی کو گالی دیا, کسی کو برا بلا کہا, کسی کا دو پیسہ لے لیا, کسی کے اوپر ظلم و زیادتی کر دیا, تو ہر حق والا اپنا حق لینے کے لیے آئے گا, اور حق نیکی کے بدلے میں حق کے بدلے میں نیکیاں لی جائے گی, اور نیکیاں ختم ہو جائے گی تو اس کے گناہ اس کے سر پر ڈالے جائیں گے, اور دوسروں کے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائے گا. فرمایا میری امت کا مفلس یہ ہے. پھر مجھے تھوڑا پانی کی ضرورت ہے. اس لیے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ جئیں گے تو گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا, محلہ جنت کا نمونہ بن جائے گا, شہر اور ملک اور عالم جنت کا نمونہ بن جائے گا حقوق کی ادائیگی کی وجہ سے. آپ اندازہ لگائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب حقوق کی ادائیگی ہو گئی ہے تو ایسا معاشرہ پوری دنیا میں بنا ہے کہ ایک لڑکی صنعائے یمن سے چل کر مکہ مدینہ آتی ہے, نہ اس کے اپنی زیورات کے لٹنے کا خوف ہے اور نہ اپنے عصمت کے لٹنے کا کوئی خوف ہے. پوری دنیا میں امن و امان ہے, ہر انسان کی جان مال آبرو محفوظ ہے. ایک آدمی عراق سے چل کر مکہ مدینہ آتا ہے, اس سے پوچھا گیا کہ تم نے لوگوں کو کیسا پایا؟ فرمایا کأنہم من اب و ام واحد, جیسے ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہو ایسا سارے لوگ مجھے دنیا میں ملے, اور مجھے کسی جگہ کوئی اجنبیت محسوس نہیں ہوئی. مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میں اپنے ایک گھر سے نکلا ہوں, دوسرے گھر میں داخل ہوا, دوسرے گھر سے نکل کر تیسرے گھر میں داخل ہوا, کسی جگہ کوئی اجنبیت اور کوئی اوپراہٹ محسوس نہیں ہوئی, بلکہ ایک ہی جیسے لوگ ملے, محبت والے, دوستی والے, اکرام کرنے والے, اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میں اپنے گھروں میں داخل ہوا ہوں. ایسی معاشرت, ایسا امن و امان دنیا میں جو قائم ہوا, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی معاشرت کی وجہ سے ہوا. اس لیے ہر ایک کے حقوق کو پہچان کر ان حقوق کی ادائیگی کے ساتھ دنیا میں جینا, یہ دنیا میں عزت کے ساتھ جینے کا راستہ ہے. اور ہماری معاشرت کی بنیاد عدل پر ہے, انصاف پر, کہ جو اپنے لیے پسند کرے وہ اپنے بھائی اور بہن کے لیے پسند کریں, جو اپنے لیے ناپسند کرے وہ اپنے بھائی اور بہن کے لیے ناپسند کریں. اس سے آگے احسان کا درجہ ہے کہ انصاف سے آگے احسان کریں گے ہر ایک کے ساتھ, جو اس کا حق بنتا ہے اس سے زیادہ دیں گے. اس کے آگے ایثار کا حکم ہے کہ کبھی موقع زندگی میں آ جائے اپنی ضرورت کو توڑ کر کسی کی ضرورت کو پورا کرنا, تو پڑوسی کی ضرورت کو خود بھوکے رہ کر پوری کریں گے, پڑوسی کی ضرورت کو اپنی بچوں کی شادیوں کو سادہ کر کے بچوں کی پڑوسی کے بچوں کی شادیوں میں خرچ کر کے ان کی شادی کروا دیں گے,
غرض یہ ہے کہ اپنی ضرورت میں ضرورت کو اٹکا کر دوسرے کی ضرورت کو پورا کرنا، اس کا نام ایثار ہے. اور ہماری معاشرت کی بنیاد انصاف پر ہے، احسان پر ہے اور ایثار پر ہے، اور حیا پر ہے اور شادگی پر ہے. حیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت کی بنیاد ہے، ایسائی سادگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت کی بنیاد ہے، اور بے حیائی اور فضول خرچی یہ غلط لوگوں کی معاشرت کی بنیاد ہے. دنیا میں جتنا فساد ہے اس کی بنیاد بے حیائی ہے اور فضول خرچی ہے. دنیا میں خیر آنے کا راستہ سادگی ہے اور حیا ہے. اگر یہ دو چیزیں امت پہ زندہ ہو جائے تو پوری دنیا میں خیر جو ہے وہ عام ہو جائے. اسی کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کو ضرورت کے پوری کرنے کی جگہ بنایا ہے. خواہشات کے پوری کرنے کے لیے اللہ نے جنت بنائی ہے، اور ہر انسان میں اللہ نے خواہش بھی رکھی ہے اور ضرورت بھی رکھی ہے. ضرورت محدود ہے اور خواہش لامحدود ہے، اور ضرورت کے پورا کرنے کا وعدہ اللہ نے دنیا میں کیا ہے، اور خواہشات کے پوری کرنے کا وعدہ اللہ نے جنت میں کیا ہے. اسی لیے فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، تمہارے لیے جنت میں وہ ہے جو تمہارا جی چاہے. تمہاری چاہت بھی پوری ہو جائے گی، تمہاری مانگ بھی پوری ہو جائے گی. دنیا میں کسی کی بھی خواہش پوری نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ دنیا خواہشات کے پوری کرنے کی جگہ ہی نہیں ہے. خواہشات لامحدود ہے اور دنیا محدود ہے. تو محدود چیز میں ایک بوتل ہے ایک لیٹر کا، تو اس میں ڈیڑھ لیٹر پانی نہیں آ سکتا. تو دنیا محدود ہے اور خواہشات لامحدود ہے، تو یہاں کسی کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی. تو اللہ نے خواہشات کو کیوں پیدا کیا ہے؟ فرمایا حکم کے مقابلے میں توڑنے کے لیے اللہ نے خواہش کو پیدا کیا ہے. کس کے لیے پیدا کیا؟ کہ حکم کے مقابلے میں خواہش کو توڑو. آپ راستہ چل رہے ہیں اور کوئی حرام چیز آئی، آپ کا خوب جی دیکھنے کو جی چاہ رہا ہے، تو شریعت کا حکم ہے کہ اپنی نگاہ کو نیچی کرو اور اپنی خواہش کو توڑو، تو کیا ملے گا؟ فرمایا ایمان میں حلاوت ملے گی جو آدمی اس کو محسوس کرے گا. جب پیٹرول جلتا ہے تو گاڑی چلتی ہے، ایسا ہی خواہش جب ٹوٹتی ہے تو حلاوت ملتی ہے ایمان کی، اور ایمان کا نور ملتا ہے اور ہدایت کا نور ملتا ہے. آدمی رات کو سو رہا ہے، صبح کے وقت میں سونے کا خوب جی چاہ رہا ہے اور اذان ہو گئی، اب آدمی اپنا لحاف پھینک کر کے مسجد کی طرف قدم اٹھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایمان کا نور عطا فرماتے ہیں، اس لیے کہ اس نے خواہش کو توڑا حکم کے پورا کرنے کے لیے. تو ایسے ہی جتنے احکامات ہیں اس کے مقابلے میں خواہش ہے. تو حکم کو پورا کرنے کے لیے خواہش کو پورا کرنا، یہ اس کے لیے خواہش کو توڑنا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے توڑنے کے لیے دیا ہے، پورا کرنے کے لیے نہیں دیا. اور خواہش کے پورا کرنے کے لیے اللہ نے جگہ جنت بنائی ہے، وہاں تمہاری میری خواہش پوری ہوگی. اس لیے اپنی ہر انسان کی پانچ ضرورتیں ہیں، کھانا ہے، کپڑا ہے، مکان ہے، سواری ہے اور شادی ہے. ہر مرد کی، ہر عورت کی یہ پانچ ضرورتیں ہیں. ان ضرورتوں کو حلال طریقے سے حاصل کرنا، سنت طریقے پر پورا کرنا، حرام سے بچنا اور اسراف سے بچنا، یہ حکم ہے کہ حلال طریقے سے حاصل کرو اور سنت طریقے پر اس کو پورا کرو. حرام سے بچو اور اسراف اور فضول خرچی سے بچو، اس لیے کہ اسراف کی مثال آگ کی ہے. آگ، آگ میں کتنا بھی آپ لکڑی ڈالو سب کو جلا دے گی، اس کا پیٹ بھرے گا ہی نہیں کہ اور لاؤ. ایسا اسراف ہے کہ جب زندگی میں اسراف داخل ہو جاتا ہے تو ساری جانی مالی طاقت کو کھا لیتا ہے. نہ دعوت کے لیے وقت بچے اور مال بچے، نہ عبادت کے لیے بچے، نہ اخلاق کے لیے بچے، نہ اپنے بوڑھے ماں باپ کو سنبھالنے کے لیے بچے، اور نہ اپنی بیوہ بہن کو سنبھالنے کے لیے بچے، اس لیے کہ اسراف نے ساری جانی مالی طاقت کو کھا لیا. اس لیے اسراف سے بچنے کا حکم ہے، اور حلال طریقے سے کمائی کا اور اپنی ضرورت کو حاصل کرنے کا اور پورا کرنے کا حکم ہے. اس لیے کہ حلال اور حرام کی تاثیر ایسی ہے جیسا کہ کھانے کی ہوتی ہے. اچھا کھانا پیٹ میں گیا تو خوشی ہوگی، طاقت بنے گی. سڑا ہوا کھانا پیٹ میں گیا تو فوڈ پوائزن ہو جائے گا، قے ہو جائے گی، جلاب ہو جائے گا، بیمار ہو جائے گا، پھوڑی پھنسی نکل جائے گی، کہ کیا ہوا، کا سڑا ہوا کھانا پیٹ میں چلا گیا. ایسی حلال اور حرام کی تاثیر ہے. ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ میری دعوت کیا ایک نیک آدمی نے، اور اس کے چند لقمے کھانے کے بعد کئی دنوں مجھے تہجد پڑھنے کا مزہ آیا، اور ایک برے آدمی کی یہاں میری دعوت ہوئی، اس کا کھانا کھانے کے بعد کئی دنوں تک میرے اندر بدکاری کا جذبہ پیدا ہوا. اتنا اثر ہے حلال اور حرام کا.
تو آدمی کے پیٹ میں حرام لقمہ نہیں جانا چاہیے، نہ ہمارے نہ ہمارے بچوں کے نہ ہماری عورتوں کے. ایسے ہمارے بدن پر حرام کپڑا نہیں آنا چاہیے، ہماری سواری جو ہے وہ حرام سے نہیں خریدنا چاہیے، اور ہمارے مکانات حرام سے نہیں ہونا چاہیے. ایسے ہی ہماری شادیوں میں حرام نہیں آنا چاہیے، ہماری شادیاں سنت کے مطابق اور سادگی کے مطابق ہونی چاہیے. اس لیے اپنے کھانے کمانے کی لائن کو صاف ستھری بنانا، علماء کو پوچھ پوچھ کر کے، تاکہ کوئی حرام کا لقمہ ہمارے پیٹ میں، ہمارے بچوں کے پیٹ میں، ہماری عورتوں کے پیٹ میں نہ جائے. صحابہ کی عورتیں تو اپنے مردوں سے یہ کہتی تھی کہ ہم بھوک پر گزارا کر سکتے ہیں، معمولی کھانوں پر گزارا کر سکتے ہیں، لیکن جہنم کی آگ پر ہم گزارا نہیں کر سکتے. اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کا بدن حرام مال سے پرورش پائے اس کے لیے جہنم کی آگ بہتر ہے. اسی کے ساتھ میں اپنی اخلاقی لائن کو اچھے سے اچھی بنانا کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، ہر ایک کو راحت پہنچے. گھر میں ہیں، مرد ہے، عورت ہے، بچے ہیں، بہو ہے، اس کے علاوہ ساس ہے، سارو ایک رشتہ داری کا پورا ایک کنبا ہے، ایسا ہی پڑوس ہے، ایسا ہی اپنے والے ہیں اور پرائے ہیں. آپ شہر میں رہتے ہیں تو اپنے والے بھی ہیں، پرائے والے بھی ہیں. تو جو کوئی بھی انسان ہے، ہر انسان کو ہم سے نفع پہنچنا چاہیے، کسی کو بھی ہم سے تکلیف نہیں پہنچنا چاہیے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایسی اخلاقی زندگی لے کر آئے ہیں کہ آپ نے پوری زندگی کبھی اپنی ذات کے لیے کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا. اور آپ یہ فرماتے ہیں کہ اچھے اخلاق کا خلاصہ چند باتوں میں ہے. فرمایا، جو تمہارے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ بھلائی کرو، جو تمہارے پر ظلم و زیادتی کرے اس کو معاف کرو، درگزر کرو. اس لیے کہ بدلہ لینا مشکل ہے، معاف کرنا آسان ہے، درگزر کرنا آسان ہے. ایک آدمی نے آپ کو تماچا مارا تو آپ تول کر اس کو نہیں مار سکتے، اپنے زور سے مار دیا تو آپ کا شمار ظالم میں سے ہو جائے گا. اور اللہ مظلوم کی حمایت کرتے ہیں، ظالم کی اللہ حمایت نہیں کرتے. اس لیے بدلہ لینا مشکل ہے، معاف کرنا آسان ہے. فرمایا، جو ظلم و زیادتی کرے اس کو معاف کرو، درگزر کرو، لیٹ گو کرو. اسی کے ساتھ میں جو رشتہ داری کو توڑے اس کے ساتھ رشتہ داری کو جوڑو. اس لیے کہ صلہ رحمی اتنی بڑی چیز ہے کہ اس کی وجہ سے عمر میں بھی برکت ہوتی ہے اور روزی میں بھی برکت ہوتی ہے. اور صلہ رحمی قیامت کے دن اللہ سے کہے گی کہ اللہ، جس نے مجھے دنیا میں جوڑا اپنی رحمت سے اس کو جوڑ دے، اور جس نے مجھے دنیا میں توڑا اس کو اپنی رحمت سے کاٹ دے. اور اس کا جھگڑا اللہ کے دربار میں قبول کیا جائے گا. اس لیے ہر حال میں رشتہ داری جوڑ کر رکھنا چاہیے، چاہے کتنا ہی اس کے لیے جھیلنا پڑے، لیکن رشتہ داری کو کبھی توڑنا نہیں چاہیے، بلکہ ہمیشہ رشتہ داری کو جوڑنا چاہیے. اور فرمایا، جو تم کو چائے پانی کا کبھی نہ پوچھے اس کو کھلاؤ پلاؤ. فرمایا، یہ اولین اور آخرین کے اخلاق ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اکملکم ایمانا احسنکم اخلاقا. فرمایا، تم میں کامل انسان، کامل ایمان والا وہ ہے جو سب سے زیادہ اچھے اخلاق والا ہے. اور قیامت کے دن آدمی کے ترازو کے میزان میں سب سے زیادہ وزنی اچھے اس کے اخلاق ہوں گے، جس سے اس کا پلڑا جھکے گا اور آدمی جنت میں جائے گا. اور یہ فرمایا، اکثر لوگ جنت میں جو جائیں گے وہ تقوی کی وجہ سے جائیں گے اور اچھے اخلاق کی وجہ سے جائیں گے. اس لیے اپنی اخلاقی زندگی کو اچھے سے اچھی بنانا. آپ اندازہ لگائیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتحانہ طور پر 10,000 صحابہ کی جماعت کے ساتھ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے ہیں تو مکے والوں سے آپ نے کوئی بدلہ نہیں لیا. آپ نے فرمایا، تمہارے ساتھ میں وہ معاملہ کروں گا جو میرے بھائی یوسف نبی نے اپنے بھائیوں کے ساتھ معاملہ کیا تھا. اور یہ فرمایا، انتم الطلقاء، جاؤ تم سارے کے سارے آزاد ہو. مکے والے کہتے ہیں، ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ ہم اپنی قبروں سے اٹھے ہیں اور ہم کو نئی زندگی ملی. اس لیے اپنی اخلاقی زندگی کو مرد بھی، عورتیں بھی، بہو بھی، ساس بھی، بیٹی بھی، بیٹا بھی، باپ بھی، سارے ایسی اچھی زندگی اخلاقی بنائیں کہ جس کی وجہ سے سب کو راحت پہنچنا چاہیے، کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچنا چاہیے. خصوصیت کے ساتھ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کے رہنے والوں کے ساتھ بھی ہمارے اخلاق اتنے اچھے ہونے چاہیے کہ جس کے ذریعے سے ان کو اسلام سمجھ میں آئے. اس لیے کہ دنیا کے سامنے ہمارا ایمان نہیں آئے گا، ایمان تو دل میں ہوتا ہے، نظر نہیں آتا. عبادت ہم نماز مسجد میں پڑھتے ہیں، روزہ پیٹ میں ہوتا ہے، زکات ایمان والوں کو ہم دیتے ہیں، حج بیت اللہ میں کرتے ہیں جہاں بے ایمان کا داخلہ ممنوع ہے، تو دنیا کے سامنے کیا چیز آئے گی؟
دنیا کے سامنے ہماری معاشرت آئے گی کہ ان کا گھریلو سسٹم کیا ہے اور ان کی معاشرت رہن سہن کیا ہے, یہ دنیا کے سامنے آئے گا. ہمارے معاملات سامنے آئیں گے کہ مسلمان کی دکان ہے وہاں کبھی دھوکہ نہیں ہو سکتا. ایک بچہ لینے جائے گا تو اس کو پورا مال ملے گا, اس کو صحیح مال ملے گا. یہ معاملات دنیا کے سامنے آنے چاہیے اور ہمارے اخلاق دنیا کے سامنے آئیں گے. صحابہ دنیا میں جو پھرے ہیں وہ ایمان اعمال اور اخلاق کے ساتھ پھرے ہیں, اور پوری دنیا میں اسلام کا جو تعارف ہوگا اور دنیا کے سارے ملکوں میں جو تعارف ہوگا وہ ان تین راستوں سے ہوگا, ایک معاشرت کے راستے سے, ایک معاملات کے راستے سے اور ایک اخلاق کے راستے سے. اور اللہ نے ایسا نظام بنایا ہے کہ دنیا کے سارے ملکوں میں کم زیادہ مسلمان آباد ہے. دنیا کا کوئی ملک شاید ایسا ہو کہ جہاں پر مسلمان نہ رہتے ہوں. اگر یہ سارے مسلمان اپنے اپنے ملکوں میں اسلامی زندگی جینا شروع کر دیں تو دنیا کے سارے انسان اسلام کی طرف ایسے دوڑ کر آئیں گے جیسا بھوکا کھانے کی طرف آتا ہے اور پیاسا پانی کی طرف آتا ہے اور دھوپ میں چلنے والا چھاؤ کی طرف آتا ہے. ساری انسانیت دوڑ کر آئے گی, اس لیے کہ انسانیت جس رخ پر ہے اس رخ پر ان کا اگلا قدم ہلاکت اور بربادی کا ہے, اس سے بچ نہیں سکتے ہیں سوائے اسلام کے. دنیا کے مسائل کا حل صرف اسلام میں ہے اور کسی راستے سے انسانیت کے مسائل حل نہیں ہو سکتے, اور اسلام کا تعارف صرف یہ تین راستوں سے ہو سکتا ہے, معاشرت سے, معاملات سے اور اخلاق کے راستے سے. اس لیے میرے دوستو اس محنت سے یہی بات چاہی جا رہی ہے کہ دنیا کے جن ملکوں میں بھی مسلمان آباد ہے وہ اسلامی زندگی جینا شروع کرے تاکہ دنیا کے ہر انسان کو ہدایت ملے اور جہنم سے بچ کر کے وہ جنت کی طرف آنے والا بنے. اسی کے ساتھ ہماری زندگی کا مقصد اللہ اور آخرت ہونا چاہیے. اللہ نے ہم کو دنیا کے لیے پیدا ہی نہیں کیا ہے, اللہ نے ہم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. اسی لیے حدیث میں فرمایا الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ, فرمایا دنیا تو تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم کو اللہ نے آخرت کے لیے بنایا ہے. ہماری زندگی کے منزل اللہ ہے کہ جس اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے اس اللہ کی رضامندی اور خوشی کے ساتھ ہماری زندگی گزرنا چاہیے اور ہماری موت بھی اللہ کی رضا پر آنی چاہیے. جب اللہ کی طرف سے موت کا پیغام آئے تو اللہ کی طرف سے یہ آنا چاہیے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہ پیغام موت کے وقت میں آنا چاہیے کہ اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف لوٹ جا واپس. دنیا میں چند روز کے لیے تجھے دنیا میں بھیجا تھا, تیرا زمانہ زندگی کا پورا ہو گیا, اب اپنے رب کے پاس تجھے واپس آنا ہے. کس حال میں؟ اس حال میں واپس آنا ہے کہ تو اللہ سے راضی ہے اور اللہ تجھ سے راضی ہے, تو اللہ کی ملاقات کو پسند کر رہا ہے اور اللہ تجھ سے ملنے کو پسند کر رہے. اس حال میں اللہ تجھے اپنے پاس بلا رہے اور یہ فرمایا میرے نیک بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا, اب یہاں سے کبھی تجھے نکلنا نہیں ہے. ہر دن نعمت بڑھے گی, نعمت کبھی کم نہیں ہوگی. اللہ اعلان فرما دیں گے میں تم سے راضی ہو گیا ہوں, اب کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا. اس لیے ہر ایک مرد اور عورت اللہ کو اور آخرت کو سامنے رکھ کر کے جیے, ہر عمل میں یہ دیکھے کہ میرے اللہ اس سے راضی ہوں گے یا ناراض ہوں گے, اس عمل سے میری آخرت بنے گی یا اجڑے گی, اس دھیان کے ساتھ ہم کو جینا آ جائے. اس لیے کہ آدمی کا ہر عمل یا تو اس کو جنت کے قریب کرے گا یا اس کو جہنم کے قریب کرے گا. آدمی کا ہر عمل یا تو اللہ کو راضی کرے گا یا اللہ کو ناراض کرے گا. اس لیے ہر وقت 24 گھنٹہ اس دھیان کے ساتھ جینا کہ میری ہر عمل سے اللہ راضی ہو اور میری آخرت بنے, اللہ ناراض نہ ہو اور میری آخرت اجڑی نہیں. اس لیے کہ ہماری منزل اللہ ہے اور ہماری منزل آخرت ہے. اللہ نے ہم کو دنیا کے لیے پیدا ہی نہیں کیا, نہ ہم اقتدار کے لیے دنیا میں جئیں گے اور نہ مال کے لیے دنیا میں جئیں گے. اس لیے کہ اقتدار کی ہوس اور مال کی ہوس یہ اتنی بڑی دو بیماریاں ہیں کہ جو آدمی کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے, بلکہ صرف برباد نہیں کرتی بلکہ کروڑوں انسانوں کی جانوں سے وہ لوگ کھیلتے ہیں جو مال کی محبت میں جیتے ہیں اور جو بڑا بننے کی محبت میں دنیا میں جیتے ہیں. آپ اگر دنیا کا جائزہ لوں گے کہ دنیا میں اتنی جنگیں اور اتنی موتیں جو ہو رہی ہے اس کے پیچھے یا تو مال ہے یا اس کے پیچھے جو ہے وہ اقتدار ہے اور بڑے بننے کا جذبہ ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو ان دونوں چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے, اور تبلیغ کی محنت میں جان مال اسی لیے لگایا جاتا ہے کہ اتنی جان لگائی جائے
کہ بڑے بننے کا جذبہ ختم ہو جاوے اس کے لیے جان لگانا ہے, کہ اپنی حیثیت ختم ہو جائے ہمارے جگہوں میں کہ ہماری کوئی بھی حیثیت نہیں ہے, اور اتنا مال لگائے کہ بڑے سے بڑے مال کا نقشہ ہم کو للچا نہ سکے, اور اقتدار کا بڑے سے بڑا نقشہ ہم کو للچا نہ سکے, اتنا آدمی جان مال لگا کر کے جان مال کو اپنی نگاہ میں اتنی بے حیثیت بناوے. اس لیے میرے محترم دوستو, اللہ کو اور آخرت کو سامنے رکھ کر جینا, یہ پورا دین ہماری زندگی میں آئے اور پوری امت میں آئے اور امت کے راستے سے ساری انسانیت میں آئے, اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک محنت ہم کو عطا فرمائی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 23 سال میں کی گئی. اسی لیے مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ یوں فرماتے تھے کہ میں تو اس کام کو کار نبوت یقین کرتا ہوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کام ہوا میں آپ والا کام سمجھ کر اس کام کو کر رہا ہوں. اور یوں فرماتے تھے کہ مجھے قرن اول کا اللہ نے ہیرا عطا فرما دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جس راستے سے امت بنی ہے اور انسانیت کا سویا ہوا نصیب جاگا ہے, اللہ نے کام کا وہ رخ مجھے عطا فرما دیا, یہ معنی ہے کار نبوت کے ہونے کا. اس لیے ایک بڑا کام اللہ نے ہم کو عطا فرمایا ہے. آپ اندازہ لگائیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ محنت ہے, اور وہ 23 سالہ محنت اتنی صحیح ہے اور اتنی پوری ہے, حالانکہ مجمع تھوڑا ہے محنت کرنے والا, کروڑوں میں نہیں ہے, چند لاکھ ہے. ہاں مجمع تھوڑا بھی ہے اور کمزور بھی ہے, وسائل کی بھی کمی ہے, لیکن صحیح محنت کر لیا اور محنت پوری کر دیا تو آپ دیکھو اس محنت کے نتیجے میں کتنا بڑا کام ہوا صرف 23 سال میں, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں 600-650 سال کا زمانہ ہے جس میں کوئی نبی نہیں آئے. تو انسانوں میں جہالت آخری درجے کی اور انسانوں میں گمراہی آخری درجے کی, اور یہ ساری جہالت بھی ختم ہو گئی اور گمراہی بھی ختم ہو گئی, اور ایک مجمع ایسا تیار ہو گیا کہ جس مجمع کو آپ پوری دنیا کے سامنے پیش کر سکتے ہیں, یہ اسلام ہے اور یہ مسلمان ہے. تم کو اسلام سمجھنا ہے تو اس ہمارے مجمع کو دیکھ لو, یہ مسلمان ہیں جن کی زندگی میں پورا پورا اسلام ہے. اس لیے ان کے بارے میں آتا ہے کانو کتاب اللہ یمشون علی الارض, فرمایا زمین پر اللہ کی چلتی پھرتی کتاب تھے. جو کرنے کے لیے کہا وہ زندگیوں میں ہے, جس سے بچنے کے لیے کہا زندگیاں اس سے بچی ہوئی ہے, جن صفات سے متصف ہونے کے لیے کہا ہے ان صفات سے ان کی زندگیاں متصف ہے, جن رضائل سے پاک ہونے کا حکم دیا ہے ان رضائل سے ان کی زندگیاں بچی ہوئی ہے. اللہ کی کتاب ہے جو زمین پر چل پھر رہی ہے. قرآن سمجھنا ہے تو ان کی زندگی کو دیکھ کر سمجھ سکتے ہو. اسی لیے ان کی دعوت ہے اسلم و تسلم ہو, کہا اسلام لاؤ سلامتی ملے گی, کہا کون سا اسلام, فرمایا ہمارے جیسے ہو جاؤ. اس لیے کہ صحابہ کی جماعت وہ ہے کہ جن کی ہر حرکت اور سکون پر اللہ نے اپنی رضا کی مہر لگائی ہوئی ہے, کہا ان کے دن سے, ان کی رات سے, ان کی خلوت سے, ان کی جلوت سے, ان کے سونے سے, ان کے جاگنے سے, ان کی عبادت سے, ان کی دعوت سے, ان کے ہر عمل سے اللہ خوش ہے. اسی لیے جنت میں آخری انعام جو رضا کا ملے گا صحابہ کو اللہ نے دنیا میں دے دیا. اسی لیے صحابہ کے ساتھ میں رضی اللہ عنہم پڑھا جاتا ہے, وہ رضو عنہ, صحابہ اللہ سے راضی ہو گئے اور اللہ ان سے راضی ہو گیا. اس لیے میرے محترم دوستو, وہ ایک محنت تھی جس محنت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے بگاڑ کو ختم کر کے ایک امت بھی بنا دیا اور ایک ماحول بھی بنا دیا پورے حجاز کا, اور خصوصیت کے ساتھ مدینہ منورہ کا ماحول ایسا پاکیزہ بن گیا کہ جس ماحول میں کوئی بے ایمان آ جائے تو 3 دن سے زیادہ کفر پر باقی نہیں رہ سکتا, اور کوئی جماعت دین سیکھنے کے لیے مدینہ میں آئے تو 2 ہفتے میں کامل دین سمجھ کر کے واپس چلی جاتی تھی, 4 مہینہ چلا لگانے کی ضرورت نہیں تھی, 2 ہفتے میں دین کی سمجھ حاصل کر کے چلی جاتی تھی. ایسا پاکیزہ ماحول اللہ نے بنا دیا. اتنا بڑا کام جس محنت سے ہوا اللہ نے وہ محنت ہمیں عطا فرمائی. اب اس محنت میں کچھ ذمہ داریاں مردوں سے متعلق ہے اور کچھ ذمہ داریاں عورتوں سے متعلق ہے. مردوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر مسلمان 4 مہینہ 1 مرتبہ ایسا اچھا لگائے کہ اس کے دل کا رخ اللہ کی طرف ہو جائے, اللہ کے حکموں کی طرف ہو جائے اور آخرت کی طرف ہو جائے. دوسرا اس کا فکر صحیح ہو جائے کہ دنیا کا فکر غالب ہونے کے بجائے دعوت کا فکر غالب آ جائے, انسانیت کی ہدایت کا فکر ہم کو لگ جائے, امت کے دین کے مٹنے پر ہمیں رونا آئے, ہمیں بے چینی آئے, ایسا فکر ہمارے دلوں کے اندر میں پیدا ہو جائے جو ہماری محنت کا رخ صحیح کر دے.
تو ایسا اچھا چار مہینہ لگائے, پھر اللہ ہمت دے تو ہر سال چار مہینہ لگائے, مہینے میں 10 دن لگائے, روزانہ 8 گھنٹہ لگائے. اگر اتنی ہمت نہیں ہو رہی ہے اور اتنا یقین نہیں بنا ہے تو بھئی سال میں پابندی کے ساتھ اپنا چلہ لگائے اور اپنے ساتھ جماعت بنا کر کے چلہ لگائے. جماعت کے ساتھ بستر لے کر لٹک جانے کے بجائے اپنی جماعت بنا کر کے جانا, یہ بہت زیادہ ترقی کا راستہ ہے. تو اس لیے اپنی جماعت بنا کر کے چلہ لگانا, مہینے میں ہفتے کے تعین کے ساتھ 3 دن لگانا, روزانہ 2.5 گھنٹے کے ذریعے سے ایک ایک گھر ایک ایک فرد پر محنت کر کے اس کو اللہ کے ساتھ اور اللہ کے گھر کے ساتھ جوڑ کر کے دین اور دعوت پر اٹھانے کی کوشش کرنا, یہ مردوں کی ذمہ داری ہے. اسی کے ساتھ ہماری بہنوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس محنت میں مردوں کے لیے معاون بنے, رکاوٹ نہ بنے. یہ عورتوں کا سب سے پہلا کام ہے, اس لیے کہ صحابہ نے جتنی بڑی بڑی قربانیاں دیا ہے وہ عورتوں کے تعاون کی وجہ سے دیا ہے. اگر عورتیں محنت میں معاون ہوگی تو پھر وہ محنت کرنا آسان ہو جائے گی, اور اگر عورتیں رکاوٹ بنے گی تو محنت کرنا مشکل ہو جائے گی. لیکن عورتوں کا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اپنے مردوں کی دعوت کے کام میں معاون بنے, مددگار بنے. جب یہ مددگار بنے گی تو اپنے گھر میں رہنے کے ساتھ مردوں کے سارے کام کا پورا پورا اجر ان کو گھر میں رہتے ہوئے اللہ دیں گے. جو خیر مردوں کے راستے سے دنیا میں پھیلے گی اس خیر میں عورتیں پوری پوری شریک رہے گی تعاون کی وجہ سے. اس لیے کہ دعوت میں دعوت الی الخیر بھی ہے, تعاون الی الخیر بھی ہے, اور دلالت الی الخیر بھی ہے. دلالت الخیر کہتے ہیں خیر کی طرف رہنمائی کرنا, کہ میں تو نہیں کر سکتا آپ کرو. آپ نے ایک آدمی کو کھڑا کر دیا, عورت نے مرد کو کھڑا کر دیا کہ بھئی آپ جاؤ اللہ کے راستے میں اللہ کے دین کا کام کرو, تو انہوں نے رہبری کی اپنے مرد کی اللہ کے راستے میں جانے کی, تو وہ کرنے والوں کے حکم میں وہ عورت شمار ہوگی کہ اس محنت میں وہ برابر شریک ہے. تو اس لیے عورتوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے مردوں کی دعوت کے کام میں معاون بنے, مددگار بنے, اور اس کے لیے رکاوٹ نہ بنے. اور اگر ان کے جانے کے بعد کوئی تکلیف بھی آ جائے تو کسی سے شکوا شکایت نہ کرے, بلکہ اپنے اللہ سے 2 رکعت نماز پڑھ کر کے اپنے مسئلے کو حل کرائے. اس لیے کہ ہمارے مسائل کا حل صرف ایک اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور مسائل کے حل کے لیے اللہ نے نماز عطا فرمائی ہے. اس لیے اپنی نماز پر محنت کر کے ایسی اچھی نماز بنانا کہ جب کبھی بھی کوئی مسئلہ آئے تو اس مسئلے میں ہماری نگاہ اللہ پر جائے اور نماز پر جائے. اسی کے ساتھ میں ہماری بہنیں اپنے گھروں میں 100% نماز کی فضا بنائیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے. جس طرح کھانا کھلانا پکانا صفائی سے ان کی ذمہ داری ہے, ایسا ہی گھر میں نماز کی فضا بنانا یہ ہماری بہنوں کی ذمہ داری ہے کہ گھر میں 7 سال کے بچے بچی سے لے کر بڑے سے بڑے عمر تک سارے نمازی ہونا چاہیے, کوئی بھی ہمارے گھر میں بے نمازی نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ جان بوجھ کر نماز کا چھوڑنا یہ آدمی کو کفر کے قریب کر دیتا ہے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, اتنی واضح حدیث آئی ہے کہ جو جان بوجھ کر نماز کو چھوڑ دے اس نے گویا کفر کا کام کیا. ایسا نہیں کہ کافر ہو گیا, لیکن کفر کے قریب کا کام کیا اس نے. تو اپنے گھروں میں نماز کی فضا بنانا اور اپنی نماز پر محنت کر کے زندگی بھر اچھے سے اچھی نماز بنانے کی محنت کرتے رہنا کہ عصر کی نماز سے مغرب کی نماز اچھی ہونی چاہیے, مغرب کی نماز سے عشاء کی نماز اچھی ہونی چاہیے. اس محنت کے ساتھ اپنی زندگی گزارنا, اسی کے ساتھ اپنے گھروں میں نماز کی فضا بنانے کے ساتھ اپنے گھروں کے اندر میں تعلیم کا ماحول بنانا. کوئی آسان وقت اپنا ایسا لینا فارغ وقت کہ جس میں گھر کے مرد عورتیں بچے سارے مل کر کے فضائل کی تعلیم کریں. اس لیے کہ انسان کی طبیعت میں ہے نفع کی طرف لپکنا, نقصان سے دور بھاگنا. اور فضائل کی کتابوں میں وعدے اور وعید کا علم ہے کہ نماز پڑھیں گے تو کیا نفع ملے گا, نماز کے چھوڑنے کا کیا نقصان ہوگا, قرآن پڑھنے کا کیا نفع ہے, قرآن کے چھوڑنے کا کیا نقصان ہے, سچ بولنے کا کیا نفع ہے, جھوٹ بولنے کا کیا نقصان ہے. اس کو وعدہ اور وعید کہتے ہیں, یہ فضائل ہے. تو ان فضائل کو اپنے گھروں میں پڑھنا, جب اپنے فضائل کے تعلیم اپنے گھروں میں ہوگی تو انشاءاللہ تھوڑے سے عرصے میں فضائل کا تعلق ایمانیات کے ساتھ میں ہے, ایمان میں اتنی قوت پیدا ہو جائے گی کہ گھروں میں جتنی خراب چیزیں ہوں گی بغیر کسی زیادتی کے آسانی کے ساتھ نکل جائے گی. اس کے لیے مار پیٹ کی ضرورت نہیں پڑے گی,
उसके लिए डांट डपट की जरूरत नहीं पड़ेगी, मना करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हर छोटे बड़े का जज्बा यह होगा कि हमारे घर में हमारे दीन को नुकसान पहुंचाने वाली चीज है, वो चीज खत्म होनी चाहिए, हमारे घर में सिर्फ दीन के बनाने वाली बढ़ाने वाली चीज होनी चाहिए। ये जज्बा पैदा होगा तालीम की बरकत से। घरों में नमाज की फिजा बनेगी तालीम की बरकत से, घरों में सादगी नमाज की बरकत से आएगी, घरों के अंदर में हया तालीम की बरकत से आएगी, घरों में बच्चों की दीनी तरबियत का फिक्र तालीम की बरकत से आएगा, और घरों में सादगी और हया ये तालीम की बरकत से आएगी, यहां तक कि हमारा घर जन्नत का नमूना बनेगा। पूरी दुनिया में आग जल रही होगी, लेकिन जिन घरों में ये अमाल होंगे, अल्लाह इन अमाल की बरकत से इन घर की भी हिफाजत करेंगे और इन घर वालों की भी हिफाजत करेंगे। दुनिया में लगी हुई आग इनके घर को नुकसान नहीं पहुंचा सकती और इनके घर के मकीनों को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, जिस घर के मकीन इन अमाल के साथ में जिंदगी गुजारेंगे। इसके लिए अपने घरों में तालीम के जरिए से फजाइल अमाल है, फजाइल सदकात है, इसको पढ़ करके जान और माल का सही इस्तेमाल इन किताबों के जरिए से सीखना। उसी के साथ में मेरे मोहतरम दोस्तों और बहनों, अपने घर में तस्बीह और तिलावत का एहतमाम करना। सुबह शाम की तस्बीहात, ये बहुत कीमती तस्बीहात है। एक मलफूज में मौलाना इलियास साहब का यह पढ़ने में आया कि जो 3 साल तक ये 3 तस्बीहात सुबह शाम की पाबंदी के साथ अच्छी तरह पढ़े, अल्लाह उसको वली बना करके मौत अता फरमाएंगे। इतनी बड़ी बात है ये तस्बीहात। उसी के साथ रोजाना कुरान पाक की तिलावत करना, कुरान पाक नहीं पढ़े हैं तो उसको सीखना शुरू करना, अपने बच्चों से सीखना, अपने बेटे से, बेटी से, अपने शौहर से, शौहर अपनी बीवी से, उसमें शर्म नहीं होनी चाहिए। और कुरान के सीखने का जमाना मौत तक का जमाना है, इसलिए कुरान पाक की तिलावत हमारे घरों में आम होना चाहिए, बल्कि हमारा दिन कुरान पाक की तिलावत से शुरू होना चाहिए फजर की नमाज के बाद में। उसी के साथ में हमारी बहनें सुन्नत, अपने घर में सुन्नत का माहौल बनाएं। हम जो चीजें आदतन करते हैं, आदतन खाते भी हैं, सोते भी हैं, कपड़े पहनते हैं, नहाते हैं, ये आदतन करते हैं, उसको सुन्नत के मुताबिक करने की वजह से और दुआ के साथ करने की वजह से ये सारे काम जो आदतन करते हैं वो इबादत बन जाएंगे। 8 घंटा हम सोते हैं तो 8 घंटा सुन्नत के मुताबिक सोएंगे तो 8 घंटा जो है वो इबादत में शुमार होगा। ऐसा ही खाना है, कपड़े पहनना है, ऐसा ही जो भी जरूरतें हैं वो सारी इबादत में लिखी जाएगी सुन्नत के मुताबिक अमल करने की वजह से। इसलिए अपने घरों में सुन्नत का माहौल बनाना। उसी के साथ में अल्लाह ताला जब कभी भी मौका आए बाहर निकलने का तो अपने मर्दों के साथ हमारी बहनें 3-3 दिन निकल करके एक पाकीजा माहौल में आमाल के साथ रहकर अपनी फिक्रों में भी तब्दीली लाएं और अपने दिल का रुख भी सही करें। 2-3 मरतबा 3 दिन लगा दिया, अल्लाह हिम्मत दे तो फिर 10 लगाना, इसलिए कि जितना गुड़ डालेंगे इतना मीठा होगा। 3 दिन लगाने से 3 दिन का नफा होगा, 10 दिन लगाएंगे तो 10 दिन का नफा होगा। तो 10 दिन अच्छे से अच्छे लगाना आमाल के साथ, बचने की चीजों से बचने के साथ और पूरी मेहनत के साथ अपना 10 दिन लगाना। फिर अल्लाह हिम्मत दे तो चिल्ला लगाना, जब चिल्ला लगाएंगे तो काम की अच्छी सूझबूझ आ जाएगी औरतों में और इतनी इनके अंदर में इस्तेदाद पैदा हो जाएगी कि अपने महल्ले की तालीम को अच्छी तरह संभाल ले, नई आने वाली बहनों को अच्छी तरह संभाल सके और उनके घरों में अमाल को जिंदा करा सके। इतनी इस्तेदाद उनके अंदर में चिल्ले के जरिए से पैदा होगी। तो इसलिए हर महल्ले में ऐसी बहनों का होना जरूरी है और इतनी बहनों का होना जरूरी है जो महल्ले की तालीम को भी अच्छी तरह संभाले। कोई जमात हमारे महल्ले में आए तो उसकी तालीम और तरबियत कर सके और जब कभी बाहर का कोई तकाजा आए, मुल्क का या मुल्क के बाहर का, तो 40 दिन के एतबार से और 2-2 महीने के एतबार से बाहर जाकर अल्लाह के दीन के काम के लिए खूब हिम्मत के साथ अपनी जान माल को लगा सके। इतनी इस्तेदाद की बहनें हर महल्ले में पैदा होनी चाहिए। इसके लिए अल्लाह ताला ने एक बड़ा काम हमारे जमाने में दिया है, इस काम को अच्छी तरीके से हमको समझना है, अच्छी तरह करना है और अच्छी तरह करते हुए अच्छी तरह करने वाले आदमी तैयार करना है और बहनें तैयार करनी है कि हम जब मर कर जाए तो हमारे पीछे इतनी बहनें बनी हुई हो हमारे हाथ पर जो अल्लाह के दीन का काम अच्छी तरह कर रही हो, इतने मर्द बने हुए हों कि जो अल्लाह के दीन का काम अच्छी तरह कर रहे हों, ताकि हम अपनी कब्रों में हो और हमारा मीटर चालू रहे, बंद न हो, उनके अमाल का सवाब हमको मिलता रहेगा। आप अंदाजा लगाएं सहाबा की जिंदगियां भी और सहाबियात की जिंदगियां भी 60-70 साल की थी। उसी 60-70 साल में अपने घर कारोबार को और बीवी बच्चों को संभालने के साथ में अल्लाह के दीन का काम इस तरीके से किया कि करोड़ों करोड़ों इंसानों को उनकी जिंदगियों से हिदायत मिली। उन सब के अमाल का सवाब तो पहुंचा
آج تک جو اعمال ہو رہے ہیں وہ اعمال ان کے خاتے میں جا رہے ہیں، اس لیے کہ یہاں تک اعمال کے پہنچنے کا پہلا سبب وہ بنے ہیں، اور جب تک یہ خیر دنیا میں باقی رہے گی وہ خیر ان کے حصے میں جاتی رہے گی. آپ اور میں اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں کہ ان کی آخرت کتنی اچھی بنے گی اس محنت کی برکت سے. اس لیے اللہ نے ایک بڑا کام دیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کام کی صحیح قدردانی کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. اس کے لیے ہمارے مرد بھی ارادے کریں، ہماری بہنیں بھی ارادہ ہی کریں کہ بھائی اپنے مردوں کو اللہ کے راستے میں بھیجیں گے، وہ خود بھی اپنے مردوں کے ساتھ جائے گی، اوپر وہ بھی تشکیل کر لیں، اور ہمارے مرد بھی بتائیں کہ بھائی چار چار مہینے کے لیے، چالیس چالیس دن کے لیے کون جائیں گے اور کون اپنے مستورات کے ساتھ جائیں گے، وہ بھی اپنے آپ کو بتائیں. بہرحال جو بھی ترتیب آپ بنائیں اس کو اپنے قلم بند کریں، تاکہ آپ لکھا دیں گے تو انشاءاللہ وقت پر نکل آسان ہو جائے گا. بتاؤ بھائی ہمت سے کون اس کے لیے تیار ہے؟ اللہ تعالیٰ بہت قبول فرمائے، آسان فرمائے، جان مال میں برکت عطا فرمائے، ساری رکاوٹوں کو. کوئی لکھے بھائی، کون لکھتا ہے؟ لکھو بھائی، کوئی آدمی لکھو، لکھو لکھو. شمشی بھائی تیار ہے، لو ان کے ساتھ جماعت چلے کے لیے تو آپ کے ساتھ جماعت بنے گی انشاءاللہ. جماعت بنائے بھائی شمسی صاحب کے ساتھ. اور کون تیار ہے بتاؤ؟ کہ انشاءاللہ میں چالیس دن کے لیے اپنی مستورات کے ساتھ جاؤں گا، وہ بھی بتاؤ. اور اگر اکیلے بتانا چاہے تو بھی بتائے کہ انشاءاللہ میں چار مہینہ جاؤں گا یا اپنے ساتھ چلے کی جماعت بنا کر کے جاؤں گا، وہ بھی تشکیل میں اپنے آپ کو پیش کر. اور بتاؤ بھائی، چلے کی جماعت اللہ قبول فرمائے، آسان فرمائے، جان چار مہینہ، جان مال میں برکت عطا فرمائے، ساری رکاوٹوں کو اللہ دور فرمائے، اللہ دنیا بھی اچھی بنائے، آخرت بھی اچھی بنائے. بتاؤ بھائی، مستورات کے ساتھ بھی بتاؤ اور اکیلے بھی بتاؤ. دس دن کے لیے بھی بتا سکتے ہو مستورات کے ساتھ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آسان فرمائے، جان مال میں برکت. ہماری بہنیں بھی اوپر تشکیل کر لیں. اور بتائیں بھائی، اور بتائیں، کرنے کا کام ہے اور کرنے کا زمانہ ہے. ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے، جان مال میں برکت عطا فرمائے، ساری رکاوٹوں کو اللہ دور فرمائے. ہاں اللہ قبول فرمائے، اپنی جماعتیں بنا بنا کر کے جائیں. ماشاءاللہ اپنے ساتھ جماعت بنائیں انشاءاللہ. اللہ قبول فرمائے، آسان فرمائے. اور بتاؤ بھائی، ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے، جان مال میں برکت عطا فرمائے. اور بتاؤ بھائی، ماشاءاللہ، واہ بھائی واہ، اللہ قبول فرمائے. ماشاء اللہ بہت اچھا، اللہ قبول فرمائے، برکت عطا فرمائے. کیا نام ہے؟ اللہ قبول. اور بتائیں بھائی، اور بتائیں. بہت تھوڑے سارے رہ گئے، وہ بھی رہنا فرما لیں ان شاء اللہ. جماعت بنی ہوئی ہے ان کے پاس اپنے ذہن نام لکھوا دیا، ان شاء اللہ دعا بھی شریک ہو جائے گا اور مسافہ بھی ہو جائے گا. اس کے بعد اس لیے جتنے نام لکھا رہا ہے تو ختم نہیں ہو گیا، بلکہ تشریف ترتیب کی جماعت بنی ہوئی ہے، چارٹ بنا ہوا اس میں اپنا نام لکھا لیں اور جماعت کر پڑ گیا. ٹھیک جی، مستق بگا میں لکھے مستورات مستق بگا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور بتائیں بھائی، کیا نام ہے؟
عباس مولی عباس صاحب بربلوس کے ہمارے سلیمان بھائی پناما اوپر ہو گیا ہوگا دعا کرا دیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهد الناس جميعا اللهم انشر الهداية في مشارق الأرض ومغاربها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا مسافرا إلا بلغته وغنمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين إلا ہماری خطاؤں کو معاف فرما لغزشوں سے درگزر فرما اللہ پوری امت کی طرف سے ہم معافی مانگتے ہیں اللہ پوری امت کو معاف فرما دے اللہ امت کی نیا کو پال لگا دے اللہ امت کو غلط لوگوں کے نرغے سے نکال دے اللہ امت کو سنبھالنے والے مخلصین اور مستخلصین دنیا کے چپے چپے میں پیدا فرما دے اللہ قرآنی احکامات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی پاکیزہ زندگی کو اللہ پوری امت میں زندہ فرما دے دلالت اور گمراہی والی زندگی کو دنیا سے ختم فرما دے اللہ امت مسلمہ کی پریشانیوں کو دور فرما بیماروں کو صحت عطا فرما مقروضین کے قرضوں کے ادائی غیب سے شکل اور صورت پیدا فرما بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرما بے نکاح لڑکے لڑکیوں کو صالح جوڑا عطا فرما بے اولاد کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما جن کے اولاد نافرمان ہیں ان کو فرما بردار بنا دے اللہ جو ناجائز مقدمات میں محفوظ ہے یا جیلوں میں محبوس ہے عافیت کے ساتھ رہائی مقدر فرما دے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما اور جن شرور سے پناہ چاہیے اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین